اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وصلی اللہ علی محمد وآل بیتہ الطیبین الطاہرین المعصومین۔ قرآنی سورتوں کے فضائل کا سلسلہ۔ بارگاہ ملکوتی امیر المومنین صلوات اللہ وسلامہ علیہ سے قرآنی سورتوں کے فضائل کا سلسلہ سورہ الجن اور سورہ المزمل تک پہنچا ہے۔ امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ من اکثر قراءت قل اوحی الیہ، جو بندہ زیادہ سے زیادہ سورہ الجن کی تلاوت کرتا ہے، لم یصبہ فی الحیات الدنیا شیء من اعین الجن ولا نفثہم ولا سحرہم ولا من قیدہم، دنیا میں نہ تو اس کے اوپر کوئی جادو اثر کرے گا، نہ ہی اس کے اوپر نہ ہی وہ نظر بد کا شکار ہوگا، اور نہ ہی جنات کی جو سازشیں ہیں اور جو حیلے ہیں اس میں وہ مبتلا ہوگا۔ بس یہ قرآنی نسخہ ہے، اس کے اوپر عمل کریں۔ آج بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ میرے اوپر فلاں نے جادو کر دیا ہے، میں نظر بد سے بچنا چاہتا ہوں، مجھے کوئی دعا، کوئی ذکر، قرآن کی کوئی آیت سورت تلاوت کرنے کے لیے دیں، یہ سورہ جن کو زیادہ سے زیادہ پڑھا کریں۔ لیکن ہمارے معاشرے کی مصیبت یہ ہے کہ ہم قرآن مجید کی آیات اور ان سورتوں کی تعلیمات پہ عمل کرنے کی بجائے اور ان کی زیادہ سے زیادہ تلاوت کرنے کی بجائے ہم ایسے رستے اختیار کرتے ہیں کہ جو ہمیں ان امراض سے نجات دلانے کے ضامن نہیں ہیں، ان کی طرف ہم اپنا پیسہ بھی بہاتے ہیں اور ایسے رستے اختیار کرتے ہیں کہ جو کارآمد اور مفید نہیں ہوتے ہیں۔ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں من قرأ سورۃ الجن اعطی بعدد کل جنی صدق بمحمد صلی اللہ علیہ وآلہ وکذب بہ عتق رقبۃ۔ اللہ سبحانہ وتعالی ہر اس جن کی تعداد کے برابر اس کے نامہ اعمال میں ایک غلام کے آزاد کرنے کا ثواب لکھ دے گا کہ جن جنات نے پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت کی تصدیق کی اور جنہوں نے پیغمبر اکرم کو جھٹلایا، ان تمام کی تعداد کے برابر ایک غلام کے آزاد کرنے کا ثواب اس کے نامہ اعمال میں درج کر دیا جائے گا جو سورہ الجن کی تلاوت کرنے والا ہوگا۔ سورہ المزمل کے فضائل کو بیان کرتے ہوئے امام جعفر صادق فرماتے ہیں من قرأ سورۃ المزمل فی العشاء الآخرة او فی آخر اللیل، جو بندہ نماز عشاء میں یا آخر شب میں سورہ المزمل کی تلاوت کرے، کان لہ اللیل والنہار شاہدین مع سورۃ المزمل، سورہ مزمل کے ساتھ ساتھ رات اور دن اس بندے کے لیے گواہی دینے والے ہوں گے کہ یہ بندہ سورہ المزمل کی نہ فقط تلاوت کرنے والا تھا بلکہ سورہ مزمل کے اندر موجود اللہ کے بیان کردہ الہی احکامات اور قوانین کے اوپر عمل کرنے والا تھا۔ وَأَحْيَاهُ اللَّهُ تَعَالَى حَيَاةً طَيِّبَةً وَأَمَاتَهُ مِيتَةً طَيِّبَةً، وہ دنیا میں پاکیزہ زندگی گزارے گا اور جب دنیا سے رخصت ہوگا تو اسے پاکیزہ موت، جیسے شہادت کی موت ہوگی، وہ موت اللہ اسے نصیب کرے گا۔ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا من قرأ سورۃ المزمل، جو بندہ سورہ المزمل کی تلاوت کرے، رفع عنہ العسر فی الدنیا والآخرہ، دنیا اور آخرت کی جتنی بھی تنگ دستیاں ہیں اللہ اس سے دور کر دے گا اور اس کے ہاں خوشحالی آ جائے گی اور اس کے مال و رزق میں وسعت ہو جائے گی جو بندہ سورہ المزمل کی تلاوت کے اوپر کاربند رہے گا۔ دعا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں قرآن مجید کو حقیقی معنوں میں سمجھنے اور اس کی برکتوں اور فضیلتوں سے استفادہ کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وصلی اللہ علی محمد وآل بیتہ الطیبین الطاہرین المعصومین۔